صحیح مسلم حدیث نمبر 280 حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے، فرماتے ہیں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اسلام کی ابتدا حالت غربت میں ہوئی اور عنقریب وہ غربت کی طرف لوٹے گا اور غربا کے لیے مبارکباد ہے۔ صحیح مسلم حدیث نمبر 281 حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے مروی ہے، وہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرتے ہیں، آپ نے فرمایا، بے شک اسلام کی ابتدا غربت ہے اور عنقریب یہ غربت کی طرف لوٹ جائے گا اور یہ دو مسجدوں مسجد حرام اور مسجد نبوی کی طرف سکڑ جائے گا جس طرح سانپ اپنے بل میں سکڑ کر گھس جاتا ہے۔ صحیح مسلم حدیث نمبر 282 حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ایمان مدینہ طیبہ کی طرف سمٹ جائے گا جس طرح سانپ اپنے بل کی طرف سمٹ جاتا ہے۔